السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں اب تمامی حضرات بخیر ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی اچھا ہوں۔ فرمائش کے مطابق منقبۃ غوث پاک اب تمامی حضرات بغور سماعت فرمائیں۔ چاند ستاروں چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذلہ غوثِ اعظم کا، چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذلہ غوثِ اعظم کا، چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذلہ غوثِ اعظم کا، چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذلہ غوثِ اعظم کا، سات سمندر پر ہے بھاری، سات سمندر پر ہے بھاری قطرہ غوثِ اعظم کا، سات سمندر پر ہے بھاری قطرہ غوثِ اعظم کا۔ اور چلتے چلتے یہ بھی شعر سماعت فرمائیں۔ عبد القادر کو قادر نے ایسی قدرت بخشی ہے، عبد القادر کو قادر نے ایسی قدرت بخشی ہے، قبر سے مردہ قبر سے مردہ اٹھ کے لگائے نعرہ غوثِ اعظم کا، قبر سے مردہ اٹھ کے لگائے نعرہ غوثِ اعظم کا۔ اور یہ بھی دیکھیے گا، قسمیں دے کر خود ہی کھلائے عبد القادر کو قادر، قسمیں دے کر خود ہی کھلائے عبد القادر کو قادر، مرضی مولا کا ہوتا ہے لقمہ غوثِ اعظم کا، مرضی مولا کا ہوتا ہے لقمہ غوثِ اعظم کا۔ اور آخری شعر محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ جس کا کھاؤ اس کا گاؤ، ہم نے سبق یہ سیکھا ہے، جس کا کھاؤ اس کا گاؤ، ہم نے سبق یہ سیکھا ہے، اسی لیے سنی بھی کرتے ہیں چرچا غوثِ اعظم کا، اسی لیے سنی بھی کرتے ہیں چرچا غوثِ اعظم کا، چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذرہ غوثِ اعظم کا، سات سمندر پر ہے بھاری قطرہ غوثِ اعظم کا۔